बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा। जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस यानी PIA की एक बैनुल-अक़वामी परवाज़ पर एक हंगामा बरपा हुआ है और इस परवाज़ में यानी दौरान परवाज़ इस जहाज़ में आप ये समझिए कि मौजज़ा हुआ है या मौजज़ाना तौर पर ये जहाज़ अल्लाह ना करे किसी बहुत बड़े हादसे का शिकार होने से बच गया है। इसमें मैं पहले तो ये चाहूँगा कि आप ये वीडियो देखें जो कि आजकल सोशल मीडिया पर वायरल है, फिर मैं आपको बताऊँगा कि मामला क्या था। पहले आप ज़रा ये वीडियो मुलाहिज़ा कीजिए। तुम नहीं बनाते आपने उठना नहीं है यहाँ से, ठीक है? आपने बैठे रहना है। ये जी टेक ऑफ के बाद से इसने ये हरकतें शुरू कर दी हैं। ये सारे पैसेंजर्स हैं, ये भी गवाह हैं। आप ये इनको भी तंग कर रहे हैं, बाकी मुसाफिर भी हैं। ये सब जी देख लें, ये सब इसी को देख रहे हैं। कभी ये अजान देता है, कभी केबिन में लेट जाता है आयल में, और सारा सामान निकाल के अपना बाहर रख दिया। At the time of departure from Peshawar, he was fine. I have a video. He was fine. Right after the takeoff, he act like this. क्लियर करूंगा, डॉक्यूमेंट करूंगा। क्लियर है? शीशा You see? Don't do this. यार आप ये वीडियो क्लिप आपने देखा है कि ऐसे लगता है कि कोई शख्स, लगता क्या है कि वीडियो में साफ नजर आ रहा है कि एक शख्स जो है वो जो एली कहते हैं, जो दोनों जानब जो जहाज़ की सीटें होती हैं उसके दरमियान वो लेट जाता है। बज़ाहिर ऐसे लगता है कि शायद वो कोई नमाज अदा करना चाह रहा है। उसके बाद अमला उसके पास आता है, उसको उठाते हैं तो वो शख्स अपने होशो हवास में नहीं लगता। बज़ाहिर एक दीनदार सा नौजवान लगता है जिसने सर पर रुमाल बांधा हुआ है। उसके बाद वो टोपी पहन लेता है, फिर वो अल्लाह अकबर करता है, कभी वो जहाज़ में अजान देता है। अब अमले का ये कहना है कि जिस वक्त ये पेशावर से दुबई जाने वाली फ़्लाइट थी और अमले का ये कहना है कि जब तक जहाज़ टेक ऑफ किया है, टेक ऑफ करने के बाद ये शख्स बिल्कुल ठीक था, अपने होशो हवास में था। लेकिन उसके बाद जब जहाज़ बुलंदी पर गया तो इसने इस तरह की हरकतें करना शुरू कर दी। अब ये बड़ा संगीन मामला है। ये नौजवान आपने वीडियो में भी देख लिया, शायद दोबारा आपको आपकी स्क्रीन पर ये मनाजर नज़र आ रहे होंगे कि बाद में इस नौजवान को ढीला छोड़ दिया जाता है, इसको इसके हाल पर छोड़ दिया जाता है और ये नौजवान अपनी कमीज़ वगैरह उतार के फिर जहाज़ का अमला उसे कहता है कि तुम ये शीशे वाली यानी विंडो जो सीट है इस पर बैठ जाओ, और वो जाके उसको लात मारता है, यानी जहाज़ का की जो विंडो है उसको तोड़ने की कोशिश करता है, वो जो शीशा लगा होता है। और आप यकीन कीजिए वो वैसे तो काफ़ी मजबूत होता है, लेकिन खुदा न ख्वास्ता किसी भी वजह से वो शीशा, हालांकि दो होते हैं, एक अंदर होता है एक उसके बाहर होता है, दरमियान में वैक्यूम होता है, ये मामूली ठेस से ये शीशा नहीं टूट सकता। अब मैंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था मौजज़ा। मौजज़ा ये है कि यही नौजवान उस अगर बैठे बैठे अचानक कोई ऐसी चीज़ उठा के, सामान में मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं, आप यकीन कीजिए मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता। मैं खुद जब प्लेन में ट्रैवल करता हूँ मेरे पास कैमरा होता है, ट्राईपॉड होता है लोहे वाला, कोई ऐसी चीज़ मार देता उस पर तो आपको पता है कि जब जहाज़ जो का प्रेशर ख़त्म हो जाए तो खुदा न ख्वास्ता ये फ़्लाइट किसी संगीन हादसे से दो चार हो सकती थी। अब यहाँ पर PIA के अमले ने खुद ये वीडियो बनाई ताकि उनके पास सबूत हो और वो गवाहियाँ भी ले रहे हैं
وہ جو باقی لوگ بیٹھے ہوں کہ آپ اس بات کے گواہ ہیں۔ اب سوشل میڈیا پر کہا جا رہا ہے کہ یہ نوجوان نشے میں تھا، ایسی بات نہیں ہے، وہ اس کا ذہنی توازن جو ہے وہ جہاز میں سوار ہونے کے وقت وہ درست تھا، اس کے بعد اس کا ذہنی توازن بگڑ گیا۔ در حقیقت اس بیماری کو، میری بات ہوئی ہے پی آئی اے کے کچھ ذرائع سے بھی، اس بیماری کو شیزوفرینیا کہتے ہیں۔ ایک خوف کا سا ایک عالم آ جاتا ہے، بندے کو سمجھ نہیں آتی، ہو سکتا ہے فلائنگ فوبیا بھی ہوتا ہے، اس وجہ سے ہو، کوئی بھی وجہ ہو سکتا ہے، اس کی پرانی بیماری ہو، اس کو یہ دورہ پڑا ہو۔ اب میری مصدقہ معلومات کے مطابق پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کی جتنی بھی پروازیں ہیں، جتنے بھی جہاز ہیں، ان میں ایئر گارڈز بیٹھے ہوتے ہیں، جن کو ایئر مارشلز بھی کہتے ہیں، ایئر گارڈز بھی کہتے ہیں۔ وہ مسلح خصوصی ایس ایس جی کے کمانڈوز ہوتے ہیں، اے ایس ایف کے ہوں یا فوج سے ہوں، وہ بیٹھے ہوتے ہیں کہ پاکستان میں ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ طیارے بہت اغوا کرنے کی بھی کوشش کی گئی، تو وہ گارڈ ایسے ہوتے ہیں کہ اگر کوئی شخص جہاز میں بدامنی پیدا کرنے کی کوشش کرے یا وہ جہاز کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کرے، تو وہ ایئر گارڈ اس کو جہاز کے اندر ہی اس کو قابو کرنے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں، اور اگر ضرورت پڑے تو وہ اس کو مار بھی سکتے ہیں، وہ مسلح ہوتے ہیں۔ اب یہ ساری صورتحال اس میں کہا یہ جا رہا ہے کہ جب یہ یو اے ای کی فضائی حدود میں، یہ گلف آف عمان میں جہاز داخل ہوا، تو اس کو وہ پائلٹ نے، جہاز کے کپتان نے یو اے ای اتھارٹیز، دبئی اتھارٹیز کو یہ بتایا کہ جناب جہاز میں اس طرح کا معاملہ ہے، ایک شخص ہے جو مخبوط الحواس ہے، جس کے ہوش و حواس جو نہیں ہے، اور وہ جہاز میں لوگوں کو نقصان پہنچا سکتا ہے، اپنی ذات کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ بالآخر اس شخص کو اس کی سیٹ کے ساتھ باندھ دیا گیا۔ اس کی ویڈیو خیر نہیں بنائی انہوں نے، لیکن جب یہ دبئی پر پلین لینڈ ہوا تو سیکیورٹی والوں نے جو ایئرپورٹ سیکیورٹی ہوتی ہے، اور وہاں پہ ہنگامی حالت کا اعلان کیا گیا، انہوں نے آگر جہاز کو گھیرے میں لے لیا، اس کے بعد اس نوجوان کو گرفتار کیا گیا، اس سے پوچھ گچھ کی گئی، اس بات کا اطمینان کیا گیا کہ یہ نوجوان واقعی مینٹلی طور پر سٹیبل نہیں ہے، اور اس کے بعد اس کو پاکستان ڈیپورٹ کر دیا گیا۔ جب ڈیپورٹ کیا گیا تو اس کے، آپ کو پتہ ہے کہ ڈیپورٹ کیا جائے تو وہ ساری زندگی کے لیے اس کو بلیک لسٹ کر دیا گیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں پی آئی اے کا کوئی قصور نہیں ہے، اس طرح کے واقعات ہو جاتے ہیں بعض اوقات۔ بین الاقوامی پروازوں پر لوگ، پی آئی اے میں تو نہیں سرو کی جاتی، لیکن کثرت مے نوشی سے مراد زیادہ شراب پی جانے سے بھی لوگوں کی حالت بگڑ جاتی ہے، غل غپاڑا کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو قابو کیا جاتا ہے اور بالآخر وہ جیل میں جاتی ہے۔ دنیا میں اس طرح کے واقعات روزانہ کی بنیاد پر ہوتے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پی آئی اے کے عملے کو چاہیے کہ تھا جس وقت وہ وائلنٹ ہوا ہے، وہ تشدد پر اتر آیا، اسی وقت اس کو قابو کر کے اس کو باندھ دینا چاہیے تھا، اور اس کو یہ موقع نہیں دینا چاہیے تھا کہ جس طرح اس نے لات ماری۔ اور ممکن ہے پی آئی اے والے سمجھ رہے ہوں کہ شاید یہ لات نہیں مارے گا، لیکن ان کی ٹریننگ ہی اس بات کی ہوتی ہے اس طرح کی صورتحال سے کیسے نمٹا جائے۔ جو کیبن کرو ہوتا ہے وہ کافی تربیت یافتہ ہوتا ہے۔ اب اس کو سم اپ کرتے ہیں، وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ معاملہ یہ ہے کہ اس طرح کے لوگوں کے ساتھ اگر ایسا معاملہ ہو تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پلین جو ہماری یہ جو کیبن کرو ہوتا ہے، یہ میری تجویز ہے، میرا مشورہ ہے، کوئی اس سے اتفاق کرے یا نہ کرے، ان کو کوئی ایسا، ان کے پاس ایسا انجیکشن ہونا چاہیے سکون آور، نیند والا، جو کہ ایسے مریض کو، کیونکہ یہ شخص تو مریض ہے، اس کو لگا دیا جائے تاکہ وہ سو جائے، پھر اس کے بعد آپ نے جو قانونی کارروائی ہے وہ کرنے دیں۔ عین ممکن ہے یہ شخص کسی ساتھی پیسنجر کو نقصان پہنچا دیتا، ایسا نہیں ہوا، شکر ہے اللہ کا، لیکن اس طرح کے واقعات سے نمٹنے میں سمجھتا ہوں کہ سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جہاز جو ہے وہ بحفاظت دبئی پہ اتر گیا اور کسی بڑے حادثے سے دو چار ہونے سے بچ گیا۔ اللہ تعالیٰ آپ جہاں بھی ہیں آپ کو محفوظ رکھے، کوئی سفر کرنے والے ہیں یا کر چکے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو جہاں بھی ہیں اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔